شان ہے ابھی ذرا نقد تارا کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما يتكلم في السماء طائر ذكرنا منه علما کہتے ہیں سرکار نے ہم صحابہ کو اس حال میں چھوڑا کہ دنیا کے اندر کوئی پرندہ اڑنے کے لیے پر بھی کھولتا حضور میں اس پرندے کی بھی خبر نہیں سبحان اللہ اتنا علم سے بھرپور کر دیا ہم صحابہ حضور کی بارگاہ میں بیٹھے ہوتے کہیں سے کوئی پرندہ اڑنے کے لیے پر بھی کھولتا حضور مدینہ میں بیٹھ کر ہمیں اس کی خبر بھی دے دیتے سبحان اللہ ہمارے آقا ظاہری طور پر دنیا میں جمع کر ہو تب بھی امتوں کے حوال میں جانتے ہیں جب رحمت کے اندر تشریف لے جائیں تب بھی امتوں کے حوال کو جانتے ہیں اور اللہ کے ولی کسی حکایت کو بیان کرے نا اس کے اندر حکمت ہوتی ہے آپ بتاتے ہیں لیلا مجنو کی محبت کا قصہ مشہور ہوا تو لیلا کو خلیفہ بکر نے اپنے دربار میں بلا لیا لیلا نہ خلیفہ کہا تو ہی کس تو شد مجنو پریشان ہو گئی مجنو کی محبت کا قصہ مشہور ہوا کہ مولانا روح رحمت اللہ علیہ فرمانے نے بادشاہ وقت نے لیلا کو اپنے دربار میں بلا لیا خوبصورت نہیں لیلا کہنے لگی بادشاہ چپ کر جا تیرے پاس مجنو والی آنکھ نہیں